हमारे मौजूदा करप्ट हुक्मरानों से पाकिस्तानी अवाम के बाद हमारे बड़े बड़े उलमाए कराम भी इंतहाई तंग आ चुके हैं। मौलाना तारिक जमील ने तो बड़े खुले लफ्जों के अंदर ये कह दिया है कि हमारे हुक्मरान दिल के अंधे हैं, देखने में ये इंसान है लेकिन हकीकत में ये जानवर हैं। ये बात उन्होंने पारिस जहां सेब के एक प्रोग्राम के अंदर की। इसके अलावा मुफ्ती तारिक मसूद साहब भी अब मैदान में आ चुके हैं और उन्होंने कहा है कि हम 27वीं की शब दुआओं के बजाय हुकूमत को बद्दुआएं देंगे और इस हवाले से बाकायदा तौर के ऊपर बैनर भी लगाया जाएगा। इस वक्त नाज़रीन गिरामी सूरत हाल ये है कि पाकिस्तानी कौम के साथ साथ हमारे उलमा भी इस फॉर्म 47 हुकूमत से इंतहाई तंग आ चुके हैं और लोग इन उलमा के पास अपने मसाइल लेकर जाते हैं कि जी देखिए जुम्मों की खुतबों के अंदर हमारे लिए दुआ करवाइएगा, लेकिन हमारे उलमा भी रो पड़ते हैं उनकी मसाइल और उनके बारे में दुआएं करवाते हुए कि पाकिस्तान के हालात किस नहज पर पहुंच चुके हैं। अब आप ये देख लीजिए कि मौलाना साहब जो मौलाना तारिक जमील साहब हैं, उन्होंने बड़े वाज़ेह अल्फाज के अंदर ये कह दिया कि मेरे पास इन हुक्मरानों के लिए कोई पैगाम नहीं है, ये अपने लिए जहन्नुम के गड्ढे खोद रहे हैं। इनको पता चल जाएगा जब ये खबीस मरेंगे। जब से मेरा बेटा गया है मैं अंदर से मर चुका हूं और इंतजार कर रहा हूं कि कब मैं भी चला जाऊं और मेरी तरफ अल्लाह का बुलावा आ जाए। अब एंकर अमीर अब्बास ने उनसे सवाल किया कि जी इमरान खान के बारे में आप क्या कहना चाहेंगे कि वो कोई कंप्रोमाइज कर ले, बैठ जाए, वो कोई मामला सेटल कर रहे, कोई मामला ठीक कर ले, इतनी मुश्किलात सह रहे हैं, पाकिस्तान के हालात ठीक नहीं हो रहे हैं, माशी हालात ठीक नहीं हो रहे हैं, जो हमारे सफारती ताल्लुकात थे वो ठीक नहीं हो रहे हैं, जो पाकिस्तान की पूरी दुनिया के अंदर इज्जत कम हुई है वो बेहतर नहीं हो रही है। तो मौलाना साहब ने बड़ी जबरदस्त बात की और उन्होंने बड़े खुले और बड़े वाज़ेह अल्फाज के अंदर कहा कि जी देखिए बात ये है, इस वक्त जो जुल्म हो रहा है, इस वक्त जो जुल्म की अंधेरी रात है, ये जितनी मर्जी गहरी हो जाए, ये जितनी मर्जी लंबी हो जाए, लेकिन एक ना एक दिन सुबह जरूर तलू होगी और जब सुबह तलू होगी तो ये सारे जो जालिम हैं ये नंगे हो जाएंगे, इनके कपड़े उतर चुके होंगे और पूरी दुनिया इनका तमाशा देखेगी कि इनके साथ क्या हुआ है। अब आप ये देख लीजिए कि हमारे उलमाए कराम ये ऐसी यानी कि वो फजूल में या ऐसे मुफ्त में ही इनके ऊपर तनकीद नहीं कर रहे हैं। अब एशियाई बैंक की जो एशियाई तरक्याती बैंक है जो उसकी रिपोर्ट सामने आई है वो कितनी घिनौनी, वो कितनी खतरनाक है, कितनी डरावनी है, क्योंकि अब उसने कहा है यानी कि एशियाई तरक्की बैंक ने वाज़ेह तौर के अंदर ये कह दिया है कि इस वक्त पाकिस्तान के अंदर महंगाई पूरे खित्ते में सबसे ज्यादा है और तरक्की की शरह भी पूरे खित्ते में सबसे कम पाकिस्तान की होगी। 2024 का जो साल गुजरा है इस दौरान और जो हालात हैं वो मजीद खराब होंगे। अब अंदाजा लगा लीजिए कि हमारी थक्कड़ और 2% की टट्टू हुकूमत ने 30 अरब रुपए में पीआईए को बेचने का बाकायदा ऐलान कर दिया। शहबाज शरीफ कह रहे हैं कि जी आईएमएफ की जो डील है, आईएमएफ के साथ जो हमारे मामलात हुए हैं वो बड़ी सख्त हैं, बड़ी शराइत सख्त होंगी और हालात जो पाकिस्तान के हैं वो अब अंदाजा लगा लीजिए कि श्रीलंका से भी पीछे जा चुके हैं। अब आपको मैं ये बता दूं कि आप लोगों के लिए जीना, आप लोगों के लिए सुकून की जिंदगी गुजारना बड़ा मुश्किल हो जाएगा। डॉलर आसमान पे पहुंच जाएगा, आटे की कीमत आसमान पे पहुंच जाएगी, गैस की कीमत आसमान पे पहुंची हुई है, बिजली की कीमत आसमान पे पहुंच जाएगी, पाकिस्तान के अंदर रोटी खाने के लिए पाकिस्तानी आवाम को नहीं मिलेगी। हालात इस नहज पर पहुंचते नजर आ रहे हैं क्योंकि महंगाई इतनी हो जाएगी। आप अंदाजा अब ये देख लीजिए कि अभी जो शहबाज शरीफ ये कह रहा है कि जी महंगाई हो जाएगी, तो आप अंदाजा लगाइए कि फिर अभी जो महंगाई अब है इससे और कितनी ज्यादा हो जाएगी, इससे डबल ट्रिपल हो जाएगी और फिर पाकिस्तानियों के लिए जिंदगी गुजारना बड़ा मुश्किल हो जाएगा। हम सबको दुआ करनी है कि हमारा पाक परवरदिगार हमारे मुल्क के हालात के ऊपर रहम फरमाए, हमारे मुल्क के हालात को बेहतर करे, पाकिस्तान का अगला वजीर आजम उस शख्स को बनाए कि जिससे पाकिस्तानी कौम मोहब्बत करती है और वो भी पाकिस्तानी कौम से मोहब्बत करता है। अगर आप भी हम सबके साथ मिलकर इस दुआ में शामिल होना चाहें तो कमेंट सेक्शन में आमीन जरूर लिखिएगा और कमेंट सेक्शन में आपने ये भी जरूर बताना है कि आप आने वाले वक्त के अंदर पाकिस्तान का अगला वजीर आजम किसको देखना चाहते हैं और हमें सपोर्ट करने के लिए हमारी इस वीडियो को लाइक जरूर कर लीजिएगा। ये छोटा सा मामूली सा क्लिक आपके लिए बिल्कुल फ्री होता है, हमें बड़ा सपोर्ट करता है, ये काम आपने जरूर कर देना है। मैं मुश्किल हैदर और आप देख रहे हैं आपका मोस्ट फेवरेट चैनल बगा फैक्ट्स। अब नाज़रीन गिरामी पाकिस्तान के जो उलमाए कराम है, बड़ी बड़ी शख्सियात हैं, इनकी बड़ी इज्जत है, बड़ा एहतराम है, बड़ा मकाम है, करोड़ों लाखों लोग इनका खुतबा सुनने के लिए आते हैं। ये वो उलमाए कराम है, चाहे मौलाना तारिक जमील साहब हो या चाहे मुफ्ती तारिक साहब हो, ये वो शख्सियात हैं कि जिनके बारे में पाकिस्तान की अवाम किसी किस्म के यानी कि तारिक मसूद साहब हो या मौलाना तारिक जमील साहब हो, इनके बारे में किसी किस्म की पाकिस्तानी अवाम कंफ्यूजन का शिकार नहीं है। हर इंसान इनकी इज्जत करता है, चाहे वो किसी भी मसलक से ताल्लुक रखता है, किसी भी फिरके से ताल्लुक रखता है, किसी भी मजहब से ताल्लुक रखता है, किसी भी खित्ते से ताल्लुक रखता है, किसी भी सूबे से ताल्लुक रखता है, किसी भी शहर से ताल्लुक रखता है, किसी भी जात रंग नस्ल से ताल्लुक रखता है, ये सब लोग मौलाना तारिक जमील और मुफ्ती तारिक मसूद से मोहब्बत करते हैं, उनसे उनका एहतराम करते हैं, उनसे प्यार करते हैं। और ये वो उलमाए कराम हैं, ये आस्ता आस्ता, क्योंकि देखिए अभी पूरे पाकिस्तान के अंदर इनसे बड़े उलमा और यानी कि इनके फिरकों के इससे बड़े उलमा और कोई नहीं है, तो अब इन्होंने जिस तरह से अब ये कहना शुरू कर दिया है, अब बाकी जो जितने भी हमारे मसालिक हैं पाकिस्तान के, अब उनके
کے جو علماء ہیں ان کو بھی میدان میں آنا چاہیے. اب دیکھیں جیسے وہ راجہ ناصر عباس ہیں, وہ جس طرح سے کھل کر اب وہ تو باقاعدہ طور پر اپنی سیاسی کمپین چلا رہے ہیں. مولانا طارق جمیل میدان میں آ چکے ہیں, مفتی طارق مسعود صاحب میدان میں آ چکے ہیں. اب اسی طرح جو اور علماء کرام ہیں اب ان کو بھی میدان میں آنا ہوگا. دیکھیں اس طرح کبھی بھی کوئی بھی ملک نہیں چلتا ہوتا, یا علماء کرام کی صرف یہ ڈیوٹی نہیں ہوتی ہے کہ جی وہ مسجد کے اندر بیٹھ کر جمعہ پڑھتے رہیں, خطبہ پڑھتے رہیں, وہ لوگوں کے نکاح پڑھتے ہیں, لوگوں کے جنازے پڑھتے رہیں, بلکہ علماء کرام کی اسلامی ملک کے اندر سب سے بڑی ذمہ داری یہ ہوتی ہے کہ جہاں ناانصافی ہو رہی ہے وہ اس ناانصافی کو رکوائیں, جہاں دو نمبری ہو رہی ہے وہ اس دو نمبری کو رکوائیں, جہاں لوگوں سے فراڈ کیا جا رہا ہے ان کا وہ فراڈ رکوائیں, جہاں بھی کسی غریب شہری کے حق میں ڈاکہ ڈالا جا رہا ہے اس غریب شہری کا حق اس کو لے کر دیں. تو یہ ہمارے علماء کرام اب آہستہ آہستہ کام کرنا شروع ہو چکے ہیں, میدان میں آنا شروع ہو چکے ہیں, جو پاکستانیوں کے لیے یقیناً خوش آئند ہے. کیونکہ دیکھیے پاکستان کے اداروں سے اب آپ کا نیب کے اوپر بھروسہ ہے, کیا آپ کا ایف آئی اے کے اوپر بھروسہ ہے, کیا آپ کا پولیس کے اوپر بھروسہ ہے, کیا آپ کا عدلیہ کے اوپر بھروسہ ہے, کیا آپ کا الیکشن کمیشن کے اوپر بھروسہ ہے, کیا آپ کا وابڈا کے اوپر بھروسہ ہے, کیا آپ کا محکمہ زراعت کے اوپر بھروسہ ہے, کیا آپ کا محکمہ انہار کے اوپر بھروسہ ہے؟ ہر جگہ دو نمبری, ہر جگہ کرپشن, ہر جگہ لوٹ مار, ہر جگہ بڑے بڑے ڈان, بڑے بڑے مافیا بیٹھے ہوئے ہیں, ہر جگہ بڑے بڑے کرپٹ بیٹھے ہوئے ہیں, ہر جگہ بڑے بڑے بے شرم لوگ بیٹھے ہوئے ہیں جن کو احساس تک نہیں ہے کہ ان کی وجہ سے ہمارا ملک کتنا تباہ و برباد ہو چکے ہیں. اب گنے چنے اگر اندر سے اچھے لوگ نکل آئے تو پھر وہ کون دیکھے اتنے شور کے اندر ان طوطی کی زبان, طوطی کی آواز کون سنتا ہے, کون ان کی باتوں کے اوپر توجہ کرے گا, ان کی بات سنے گا یا ان کی بات کے اوپر امپلیمنٹ ہوگا. جب پاکستان کے اندر سارا نظام ہی اسی طرح کا چل رہا ہے, جب ہر جگہ پر ایک کرپٹ بیٹھا ہوا ہے, جب ہر جگہ پر ایک دو نمبر بیٹھا ہوا ہے, اب اندازہ لگا لیجئے کہ پاکستان کے پنجاب کی جو سب سے بڑے صوبے پنجاب کی جو وزیر اعلیٰ ہیں ان کے وہ فارم 47 کے اوپر وہ بنی ہوئی ہے, فارم 45 پہ تو وہ ہار گئی تھی. پاکستان کا جو وزیر اعظم بنا ہوا ہے شہباز شریف, فارم 47 کے اوپر وہ وزیر اعظم بنا ہوا ہے, فارم 45 پہ تو وہ ہار گیا تھا. تو بیسیکلی پاکستان کو چلانے والی جو کچھ طاقتیں ان کو اسی طرح کے ٹٹو لوگ چاہیے ہوتے ہیں کہ جن کو وہ آگے لگا کے رکھے, جن کی اوقات نہ ہو کہ وہ کوئی بات. اب دیکھیے آپ پولیس کے ساتھ جو کچھ ہوتا رہا, پولیس کے ساتھ جس طرح سے افسوسناک واقعہ پیش آیا تھا, ہمت ہوئی ہے, جرأت ہوئی ہے, ان کی دو ٹکے کی اوقات نہیں تھی کہ مریم بی بی کوئی بات کر دیتی, شہباز شریف کوئی بات کر دیتا, وہ جو لندن سے آیا تھا پرو لاڈلا کہ جی میں پاکستان جا رہا ہوں, چوتھی بار وزیر اعظم بننے جا رہا ہوں, اس کوئی ایک لفظ اس کے منہ سے نکلا. ان کی جرأت نہیں ہے کیونکہ اسی طرح کے لوگوں کو دھاندلی کر کے حکومتیں دی جاتی ہیں کہ کل کو یہ ہمارے خلاف بول نہ سکیں, یہ کل کو. اب دیکھیں مریم بی بی اگر کچھ کوئی کہتی 24 گھنٹوں کے اندر اس کا فارم 47 ریجیکٹ ہو جانا تھا, فارم 45 کے تحت اس نے ہار جانا تھا اور وزیر اعلیٰ اس نے نہیں رہنا تھا. ان کی اوقات ہی نہیں ہے کہ یہ کوئی بات کر سکے. تو یہ جو چیزیں ہیں, اب ان چیزوں کے خلاف ہمارے علماء کرام جس طرح سے میدان میں آئے ہیں, جس طرح سے ہمارے ٹیچرز میدان میں آ رہے ہیں, جس طرح سے وکلا برادری میدان میں آنے کی تیاری کر رہی ہے, تو ان چیزوں کو دیکھتے ہوئے اب امید کی جا سکتی ہے کہ پاکستان کے حالات جو ہیں وہ آنے والے وقت کے اندر ٹھیک ہو سکتے ہیں, یہ تبدیل ہو سکتے ہیں. ورنہ دیکھیں سچویشن تو بڑی گمبھیر ہے. یہ لوگ کہیں کوئی نہ ان سے معیشت سنبھل رہی ہے, نہ یہ پاکستان کے اندر سیاسی عدم استحکام کو ختم کر سکیں, نہ یہ پاکستان کا معاشی عدم استحکام ختم کر سکیں, نہ یہ پاکستانی عوام کے لیے کوئی چیز سستی کر سکیں, نہ یہ پاکستانی عوام کو کوئی ریلیف دے سکیں, نہ یہ پاکستانی عوام کو کوئی سبسڈی دے سکیں, نہ عالمی لیول کے اوپر. اب دیکھیں شہباز شریف سعودی عرب گیا ہوا, ابھی چائنا, ابھی ہر ملک کو فون کر کے وہ بھیک مانگ رہا ہے, ہر ملک کو فون کر کے وہ امداد مانگ رہا ہے, ہر ملک کو فون کر کے وہ مدد مانگ رہا ہے. کوئی ملک مدد کرنے نہیں آ رہا کیونکہ ان کو پتہ ہے یہ چور چکے ہیں, ان کو پتہ ہے یہ دو نمبر ہیں, ان کو پتہ ہے یہ فراڈی ہے, ان کو پتہ ہے یہ پاکستان کو لوٹ کے کھانے والے لوگ ہیں. ان کی یہ اپنی دولت ہی پاکستان کے اندر لے 5-10% تو پاکستان کے مسائل حل ہو جائیں گے. کوئی مدد نہیں کر رہا, کوئی عزت نہیں کر رہا, کوئی رسپیکٹ نہیں کر رہا, کوئی ہمیں ویلیو نہیں دے رہا, کوئی ہمیں اہمیت نہیں دے رہا, کوئی ہمیں پروٹوکول نہیں دے رہا. اسی وجہ سے کہ ہمارے اوپر چور مسلط ہیں, ہمارے اوپر ڈاکو مسلط ہیں, اور ان ڈاکوؤں کے ہوتے ہوئے ہماری عزت کبھی دنیا میں نہیں بڑھ سکتی. پاکستان کے اوپر جو تجربے کرنے والے لوگ ہیں کہ وہ تجربے کرتے ہیں, ایک حکومت آئی جی تجربہ کر رہے ہیں, یہ حکومت چلے گی نہیں, 6 مہینے میں دل بھر گیا, سال میں 2 سال میں دل بھر گیا, اگلی حکومت جی اس کا تجربہ کر لیں, یہ حکومت چلے گی نہیں. ابھی آپ یہ دیکھ لیجئے کہ پی ڈی ایم 1 جب سے بنی ہے, پی ڈی ایم 1 کے بعد پھر جو ہماری نگران حکومت آئی, پی ڈی ایم 2 آئی, آپ ان کو ذرا ان کے جو اندر حکومت میں لوگ ہیں آپ ان کو تجزیہ کریں, آپ کو پتہ چلے گا جو لوگ پی ڈی ایم 1 میں تھے وہی لوگ نگران حکومت میں تھے, جو لوگ نگران حکومت میں تھے وہی پی ڈی ایم 2 حکومت اب فارم 47 حکومت کے اندر ہے. یعنی کہ ایک مخصوص طبقہ ہے, ایک مخصوص گروہ ہے کہ جس کو پاکستان کے 22-24 کروڑ عوام کے اوپر بٹھا دیا گیا, مسلط کر دیا گیا کہ یہ بھیڑ بکریاں ہیں, ان کے ساتھ جو سلوک کرنا ہے, جو مہنگائی کرنی ہے, جو ان کی زندگی چیرن کرنی ہے, جو لوٹ مار کرنی ہے, جو دو نمبریاں کرنی ہیں, جو ٹھگنا ہے, جو فراڈ کرنا ہے, جو کمیشن کھانے ہیں, جو کرپشن کرنی ہے, جو جائیدادیں دولتیں بنانی ہے بنا لو. کوئی پوچھنے والا نہیں, نہ عدالت پوچھے گی, نہ ایف آئی اے پوچھے گی, نہ نیب پوچھے گی, نہ الیکشن کمیشن پوچھے گا, کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. کھل کے کھیلو, ہمیں بھی کھیلنے دو. اور یہی ڈکیتوں کا جو پاکستان کے اوپر گروہ مسلط ہے, یہی اب پاکستان کو برباد کر رہا
ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو برباد کرے. اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو خبر دے کہ تمہارے بچے مارے گئے ہیں. اللہ ان کو خبر دے کہ تمہاری بیٹیاں ماری گئی ہیں, کیونکہ یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کی وجہ سے روزانہ بھوک سے پتہ نہیں کتنے پاکستان کے بچے بچیاں مر جاتے ہیں, کتنے پاکستان کے بچے بچیاں تعلیم چھوڑنے پر مجبور ہو جاتے ہیں, کتنے پاکستان کے بچے بچیاں شادیوں کے انتظار میں گھروں میں بیٹھے ہوئے اسی مہنگائی کی وجہ سے, جو ان لوگوں کی وجہ سے کہ جو لوگ ہمارے اوپر مسلط کیے گئے ہیں.